اسٹیج والے ماشاءاللہ کچھ متوسط آواز میں بول رہے ہیں سبحان اللہ الحمدللہ آپ ہر آپ بھی بول رہے ہیں لیکن میں اوسے در و دیوار سنور جاتے ہیں خوشبو سے آسانی سے سمجھیں گے محبت کے ساتھ جن آنکھوں نے ان گلیوں کو دیکھا ہے ہمارے اس مجمع میں بہت سارے چہرے ایسے ہیں حاجی حسن صاحب جناب الحاج حضرت مولانا مفتی ظہیر الحق صاحب حضرت مولانا عبید اللہ صاحب حضرت مولانا نور العین صاحب ابھی جلد ہی کر کے آئے عمرہ الحمدللہ یہ لوگ آسانی سے سمجھیں گے اور پھر وہ حضرات جو نبی سے سچی محبت کرتے ہیں ان گلیوں سے پیار کرتے ہیں اس سرزمین سے پیار کرتے ہیں وہ لوگ بھی سمجھیں گے انشاءاللہ اور آپ سبھی سمجھ رہے ہیں اللہ سب کو حرمین شریفین کی زیارت کی توفیق عطا فرمائے مولانا تائی صاحب خوشبو سے در و دیوار سنور جاتے ہیں میں یہ شعر بطور خاص پڑھتا ہوں سماعت فرما لیں مغفل ذکر رسول پاک سجاتے رہیے مغفل ذکر رسول پاک سجاتے جو دے اس کے بھی جو نہ دے اس کے بھی دعائیں سب کے لیے عام ہیں ذکر سرکار سے حالات سنور جاتے ہیں اور اپنی بخشش